نبی صلواتم دلس چھم شادی نبی صلواتم دلس چھم شادی یہ پیغام واون ونم آج آدی کرم پوش وترن مہربن چپاری امی عاشق کرم پوش وترن مہربن چپاری وچھن کرب دیدو سلم بے قراری حاوز دیدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وچھن کرب دیدو سلم بے قراری یہ ونان صاحب دعوا دپن تگم مامے ونون امس تاجدار تگم مامے ونون امس تاجدار تل کیا دپن توے ناز خان دتم نہ منو جی تگم مامے ونون امس تاجدار اس امس کہا منا اس پڑھنا اس کو چیز کیا کرو دپن تگم مامے ونون امس تاجدار اس توے من ناز خان دتم نہ منو جی ہا عرش کے بلابا تھتن قابل اللہ ہا عرش کے گلابا تلس تھدن قابل اللہ وائی گو موت میں دل بیتابا تھتن قابل اللہ ہائی ہائی گو موت میں دل بیتابا تھتن قابل اللہ سیشا سوار مکی سیتا جدار مدنی سیشا سوار مکی سیتا جدار مدنی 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 سی آلمک نوابا تھتل نکاب آگ میں آنے اب تو چھنا یہ چون کو بول گو تو چھنا لگیا ہوئے ترس تلتی نکاب اسکر منور پانی دی دار سے اتا شیوارا آشک کھا چون والوالو بول ام اس کو بول کے رکھا آلو وائی سی آلمک نوابا تھتل نکاب عرش کے گلابا تھتل نکاب للہ چھوخ ذات سنت محبوب لاجیت سے عالم اشوب چھوخ ذات سنت محبوب حسنس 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 چما جوابا حسنس چما حسنس چما جوابا تھتل نکاب آش سی عالم اندگا سی آشکان دلگ وچنوک تو احتیاس ہو وچنوک میں عزت تیرا با کیمس وچنوک میں عزت تیرا با تھتلن کا عرش کے گلابا لشبج درود سوزت کمشی تاجدارا لشبج درود سوزت پت کیا کر مدیا گنیز اے ہے لشبج درود سوزت ناز مدیا گنیز کیا جس سے ایک ناز بچھن چاہیے کون وچھون سوابا آئے آئے تھتل نکاب اتا چاہیے کون وچھون سوابا تھتل نکاب للہ
شکل کمر اشارے، مگر آفتاب پھروت دوبارے، شکل کمر اشارے، یہ آفتاب پھروت اما کیاج اما کیاج اما کیاج دبن خوش گو بو ترابا اے ہے فتلن کا یوسف مدن زو نماز گمس کذاب دبن خوش گو بو ترابا فتلن کا سی دین سی میں ایمان سی میون چمچان انتظاری یک ناس آز یپری سلہم دلو بابا فتل نکاح سرمائی نا چانی آگ میانی دورات بچوس لکھنی سرمائی نا چانی دورات بچوس مگر عرض چھم سہ تھو تم تم تھل تھو تم تم حساب شہیدا چھان گلزار مگر للوان لول آزار شہیدا چھان گلزار للوان لول اچھا کرو اچھا کرو دادن دوا لوبا تھتل نکام ہتل دادن دوا تل نکاب ہاں عرش کے گلابا تل نکاب للہ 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 السلام علیکم